काउंसलिंग क्या है और स्पाउसेस एज काउंसलर्स से क्या मुराद है। काउंसलिंग जो है वो एक नॉन जजमेंटल लिसनिंग थेरेपी का नाम है, जिसका मकसद ये है कि जब हम किसी की काउंसलिंग करते हैं तो हम कोशिश करते हैं कि वो जिस शऊर का मालिक है, जो उसका एग्जिस्टिंग शऊर है और इल्म और समझ की जो सतह जिस पर वो है, उसको वो पूरे तौर पर उसका इस्तेमाल कर सके, उससे वो अपने शऊर से पूरी तरह इस्तेफादा करते हुए अपने मसले से बाहर निकल आए। काउंसलिंग को मैं किस तरह डिफाइन कर रहा हूँ, यानी ये वो अप्रोच ऑफ काउंसलिंग है जो ERDC बुनियादी तौर पे फॉलो करता है, और बेसिकली जो काउंसलिंग की दुनिया में एक्सरसाइज है वो भी काफ़ी हद तक ये जो मैं कॉन्सेप्ट दे रहा हूँ इससे काफ़ी हद तक मैच करती है। नॉन जजमेंटल लिसनिंग थेरेपी, जिसका गोल ये है कि जो फ़र्द जिस शऊर और जिस इल्म और जिस समझ का मालिक है, उसको वो पूरे तौर पर उसको यूटिलाइज करे और अपने प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने में वो अपने शऊर का भरपूर इस्तेमाल कर सके। यह है काउंसलिंग। और मेंटरशिप क्या है, एक और लफ्ज़ जो मेंटरिंग का इस्तेमाल होता है। मैं जब भी काउंसलिंग की बात आती है तो मुझे ज़रूरत महसूस होती है कि एक आध जुमला में मेंटरिंग के लफ्ज़ पर भी बयान कर दूं, क्योंकि मेंटरिंग और काउंसलिंग रिलेटेड भी हैं लेकिन बहुत मुख्तलिफ हैं अपने मकासद और अपने अप्रोच और अपने लॉन्ग टर्म गोल्स के अंदर। तो मेंटरिंग ये है कि हम इंसान का जो सतह शऊर है उसमें इजाफा करें, उसका जो पैराडाइम है उसको करेक्ट करें, उसके पर्सपेक्टिव को करेक्ट करें, उसका जो ज़िंदगी को देखने का अंदाज है या लेंस है उसको यकसर बदल दें, यानी इसकी इस्लाह करें और वो हकीकत तक पहुंच सके, यानी रियलिटी को पहचाने। हकीकत क्या है, चीज़ों की हकीकत, इंसान की हकीकत, कायनात की हकीकत, और इन सारी हकीकतों को पैदा करने वाला मालिक व माबूद, उस तक पहुंचने में या पहुंचाने में उसके लिए उसकी मदद करें। तो ये मेंटरिंग है, और ये जिसको हम तरबियत या मुरब्बियाना ताल्लुक़ की बात हम करते हैं। तो काउंसलिंग क्या है, वो मैंने जैसे अर्ज़ किया कि नॉन जजमेंटल लिसनिंग थेरेपी है, और जिसका मकसद ये है कि इंसान, यानी जिसकी मैं काउंसलिंग कर रहा हूँ, वो जिस सतह शऊर पर खड़ा है उसका वो भरपूर इस्तिफादा या उसका भरपूर इस्तेमाल करते हुए अपने मसले से वो बाहर निकल सके, अपने मसले को वो हैंडल कर सके। ठीक है। तो असल में जो बुनियादी मदद है काउंसलर जो करता है अपने काउंसली की, वो अपने इल्म की बुनियाद पे नहीं करता, बल्कि वो अपनी बाय द वर्चू ऑफ लिसनिंग करता है। मतलब वो सुनने का एक ऐसा खूबसूरत तजर्बा फराहम करता है जिससे सामने वाला अपना सेल्फ कंट्रोल, अपना सेल्फ कॉन्फिडेंस, उसमें बेहतरी महसूस करता है। यानी मैं किसी को इस तरह सुनूं कि उसके नतीजे में उसे करार आने लगे, उसके नतीजे में उसकी नफ्सियाती हालत कुछ बेहतर होने लगे और वो अपने मसाइल को हल करने की पोजीशन में आ जाए, जो उसका शऊर, जो उसकी सतह इल्म है उसके ऊपर खड़े होकर। अच्छा, जनरली काउंसलिंग जो है ना, वो किसी इंसान की कंसेंट के बगैर नहीं हो सकती। काउंसलिंग ऐसी चीज़ नहीं है कि मैं किसी काउंसलर के पास किसी को भेजूं और कहूं कि जी मैं इनको आपके पास भेज रहा हूं, इनकी काउंसलिंग कर दें। या मैं जैसे कभी मैं देखता हूं कि तालीमी इदारों में बड़ी काउंसलिंग के हवाले से नादानी और नासमझी पाई जाती है। जैसे वो किसी बच्चे को कहते हैं कि जाइए आप फलां के पास जाइए, वो आपकी काउंसलिंग करेंगे, या फलां को बुलाया है अपने पास कि आइए मेरे पास, मैं आपकी काउंसलिंग कर दूं। तो हमारे माशरे में काउंसलिंग से मुराद जैसे कन्विंस करना या एक्सप्लेन करना या कुछ टीच करना बन गया है, जो कि ठीक नहीं है। काउंसलिंग एक्चुअली ऐसा प्रोसेस नहीं है, और काउंसलिंग किसी की कंसेंट के बगैर हम ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। मतलब यहाँ अगर मैं किसी बंदे को बुलाऊं और कहूँ कि आइए मेरे पास बैठिए, मैं आपकी काउंसलिंग करूँ, तो ऐसा नहीं होगा। बल्कि जनरली ऐसा होगा कि काउंसली खुद किसी के पास जाना चाहता है और वो ये चाहता है कि वो अपना प्रॉब्लम किसी से शेयर करे, और किसी की हेल्प वो सीख करता है, मदद मांगता है, और फिर वो
یعنی اگر کوئی میرے پاس آتا ہے تو میں اس کی کاؤنسلنگ کر سکتا ہوں، لیکن میں خود زبردستی کسی کی کاؤنسلنگ کروں، یہ ایسا عمل نہیں ہے کہ میں زبردستی کسی کی رضامندی کے بغیر میں اس کی کاؤنسلنگ نہیں کر سکتا۔ لیکن میاں بیوی کا تعلق ایسا ہے، اس میں یہ اصول اس طرح سے نہیں چلتا، بلکہ یہ جیسے میں نے بات کی کہ عام حالات میں تو ہم کسی کی کاؤنسلنگ اس کی رضامندی کے بغیر نہیں کر سکتے، لیکن میاں بیوی کا معاملہ بالکل مختلف ہے۔ اور میاں بیوی کا معاملہ یہ ہے کہ چونکہ وہ ایک دوسرے سے انتہائی قریب ہوتے ہیں، انتہائی قریب ہو سکتے ہیں، دوسرا لفظ میں یہ بھی کہہ دوں، یا انتہائی قریب ہوتے ہیں یا ہو سکتے ہیں، تو ان کے یہاں یہ نیچرلی، مطلب یہ خود بخود ایک فطری انداز میں ممکن ہوتا ہے۔ مطلب اس میں یہ، یعنی میاں بیوی کا معاملہ ایسا ہے کہ اس میں اگر کسی کو کوئی پرابلم ہے اور آپ انڈیفرنٹ ہیں تو یہ زیادتی ہے۔ لیکن عملی زندگی میں مطلب آپ کے پڑوسی کو کوئی پرابلم ہے، آپ کے کلاس فیلو کو کوئی پرابلم ہے، اور آپ ویٹ کر رہے ہیں، آپ سوچتے ہیں کہ بھئی یہ مجھ سے ڈسکس کرے گا تو میں اس سے ڈسکس کروں گا، تو چلیں ٹھیک ہے، اس میں ایک لحاظ اور ایک بیریئر موجود ہے۔ لیکن میاں بیوی کے تعلق میں کوئی بیریئر اور کوئی تکلف موجود نہیں ہونا چاہیے۔ تو یہاں پر یہ جو کاؤنسلنگ ہے یہ نیچرلی اور ایک خود ہی ممکن ہو جانی چاہیے۔ اب ہم اسپاؤسز ایز کاؤنسلر سے کیا مراد ہے ہماری؟ مجھے فیض صاحب کا ایک شعر ہمیشہ یاد آتا ہے جب بھی میں اس موضوع پہ بات کرتا ہوں، شاید میں نے پہلے بھی شیئر کیا ہو۔ ہر چارہ گر کو چارہ گری سے گریز تھا، اور چارہ گر کا جو لفظ ہے نا، کاؤنسلر کے لیے اردو کا جو لفظ مجھے سب سے مناسب معلوم ہوتا ہے وہ ہماری اردو شعری روایت میں وہ لفظ ہے چارہ گر۔ تو چارہ گر جو ہے وہ میرے نزدیک کاؤنسلر کا کافی مناسب ترجمہ ہے۔ اور فیض صاحب کہتے ہیں کہ ہر چارہ گر کو چارہ گری سے گریز تھا، ورنہ ہمیں جو دکھ تھے بہت لادوا نہ تھے، ورنہ ہمیں جو دکھ تھے بہت لادوا نہ تھے۔ یعنی ہمیں جو پرابلمز تھیں وہ ناقابل علاج نہیں تھیں۔ پرابلم اصل میں یہ تھا کہ جو ہمارے آس پاس جو کاؤنسلرز تھے، جو نیچرل کاؤنسلرز تھے، یعنی ان کو گریز تھا کاؤنسلنگ سے۔ تو کاؤنسلر بھی دو قسم کے ہو گئے، ایک وہ جو پروفیشنل کاؤنسلرز ہیں جنہوں نے ایک ٹریننگ لی ہے، ایک پروفیشنل فارمل ایجوکیشن حاصل کی ہے، ان کی کچھ ایکسپرٹیز ہیں، جن کا ایک کلینک ہے یا جن کا ایک کاؤنسلنگ انسٹیٹیوشن ہے، اور ادھر آپ ان سے ایک فارمل پروفیشنل ہیلپ حاصل کرنے کے لیے ان کے پاس آپ جا کے رجسٹر کرتے ہیں، ان سے اپوائنٹمنٹ لیتے ہیں اور آپ کا ایک کاؤنسلنگ سیشن ہوتا ہے۔ تو وہ تو ایک کیٹیگری آف کاؤنسلرز ہیں جو پروفیشنل کاؤنسلرز ہیں۔ لیکن دوسرے کاؤنسلرز وہ ہیں جو نیچرل کاؤنسلرز ہیں، اور ہماری فیملی کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ بھی نیچرل کاؤنسلرز ہیں، جو دوست ہوتے ہیں وہ بھی نیچرل کاؤنسلرز ہوتے ہیں، اور جو میاں بیوی ہوتے ہیں وہ بھی ایک دوسرے کے نیچرل کاؤنسلرز ہوتے ہیں۔ اور یہ بہت اہم بات ہے۔ اور اگر اسپاؤس یعنی اگر میاں بیوی ایک دوسرے کے کاؤنسلر نہ بن سکیں تو کیا نقصان ہوتا ہے؟ نقصان یہ ہوتا ہے کہ یہ تعلق اپنے بڑے مقاصد کو سرو نہیں کر پاتا، اور آہستہ آہستہ ایسا ہوتا ہے کہ دوست اور شریک حیات یہ دو الگ قسم کے لوگ ہو جاتے ہیں۔ مطلب بہت سے لوگ ایسے ہیں جن سے اگر میں پوچھوں کہ آپ کا دوست کون ہے تو کسی اور کا نام لیتے ہیں، شریک حیات کون ہے تو کسی اور کا نام لیتے ہیں۔ تو جب آپ اپنے شریک حیات کے کاؤنسلر بننے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو آپ ان کے دوست بھی ہوتے ہیں اور شریک حیات بھی ہوتے ہیں۔ اور اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ آپ کو، اگر آپ کا ہسبینڈ یا آپ کی وائف آپ کی کاؤنسلر ہیں اور آپ دونوں ایک دوسرے کی میوچول کاؤنسلنگ کر لیتے ہیں ضرورت پڑنے پر، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ لائف میں کبھی بھی کسی پروفیشنل کاؤنسلر کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ پڑ بھی سکتی ہے، کبھی کسی پروفیشنل کاؤنسلر کی ضرورت ہو بھی سکتی ہے، یہ کوئی ایسی خراب بات نہیں ہے، کبھی جانا پڑ بھی سکتا ہے۔ لیکن بہت زیادہ آپ اپنی لائف میں
اپنے میاں بیوی کا تعلق ہی ایک بہت بڑی ضرورت کو سرو کر دیتا ہے. بہت یہ اس میں بڑی خیر ہے, مطلب تعلق اور گہرا ہو جاتا ہے اور آپ اور قریب آ جاتے ہیں. آپ کی جو بنیادی ضرورت ہے, نفسیاتی ضرورت ہے, وہ بڑی آسانی سے پوری ہو جاتی ہے اور یہ زیادہ ڈیپلی کنیکٹڈ محسوس کرتے ہیں دونوں ایک دوسرے سے. میں نے جیسے کہا نا کہ اسپاؤسز جو ہیں وہ ایک دوسرے کے پہلے کاؤنسلرز ہیں. پہلے کاؤنسلرز سے مراد یہ ہے کہ شادی ہونے کے بعد آپ کا پہلا کاؤنسلر آپ کا اسپاؤس ہے. شادی ہونے سے پہلے آپ کے پہلے کاؤنسلرز تو آپ کے ماں باپ تھے, اور اسی طرح آپ کے دوست بھی آپ کے کاؤنسلر ہیں. لیکن شادی ہونے کے بعد آپ کے پہلے کاؤنسلر آپ کے میاں بیوی مطلب ایک دوسرے کے ہونے چاہیے. یہ ہے وہ سب سے بنیادی بات جو بالکل ابتدا میں نے جو ابھی تک بات کی ہے, وہ کاؤنسلنگ کیا ہے اور میاں بیوی ایک دوسرے کے کاؤنسلر کیسے بن سکتے ہیں. اور اب پھر میں اس کے بعد جو دوسرا حصہ ہے میری گفتگو کا, اس میں کچھ سوالات رکھوں گا.